5 मिनट हो गए हैं माशाल्लाह। जो शलजम है उसका जो दम का टाइम है वो बिल्कुल कंप्लीट है। अब आग हम बंद कर देते हैं नाजरीन। इसको मैं डिश आउट करके फिर आपको दिखाता हूँ इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाजरीन, इंशाअल्लाह आज हम शलजम बनाएंगे, इंशाअल्लाह अपने अंदाज से बनाएंगे और आप इस तरह शलजम बनाकर इंशाअल्लाह अपने मेन्यू में एक और इजाफा कर सकते हैं, एक बेहतरीन डिश का। इसलिए इसके लिए नाजरीन हमने लिया है, ये पतीली में आयल लिया है, घी लिया है सॉरी, और आप देख रहे हैं ये 2 चम्मच घी हैं, बड़े वाले चम्मच। ठीक है नाजरीन, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसमें घी कम ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें नाजरीन ये 2 अदद प्याज है, ये मैंने इसमें डाल दिया है। घी ऑलरेडी गर्म है तो इसको नाजरीन इंशाअल्लाह हमने लाइट ब्राउन करना है। ठीक है नाजरीन, इसी घी में इसको लाइट ब्राउन करना है इंशाअल्लाह। नाजरीन मेरे अंदाज से आप शलजम बनाएंगे तो शलजम भी बेहतरीन सब्ज़ी है इंशाअल्लाह, और इसको भी आप एंजॉय कर सकते हैं इंशाअल्लाह। नाजरीन प्याज हमारा लाइट ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम 1 टेबल स्पून बड़ा वाला खाने वाला चमचा जो है उससे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने डाल दिया है। ये भी थोड़ा सा इसमें इसको भूनेंगे थोड़ा सा ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। नाजरीन इसमें हम अब डालेंगे 4 टमाटर और 4 सब्ज़ मिर्च हैं। ठीक है नाजरीन, ये इसका पेस्ट बनाया है, ये हम इसमें अभी डालेंगे इंशाअल्लाह। नाजरीन आप सब्ज़ मिर्च और टमाटर अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है नाजरीन, ये ज़रूरी नहीं है कि आप भी 4 टमाटर और 4 सब्ज़ मिर्च डालें। नाजरीन टमाटर हमारा अच्छी तरीके से गल चुका है माशाल्लाह, आपको नज़र आ रहा है टमाटर। नाजरीन अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे इंशाल्लाह, इसको आप नोट कर लें नाजरीन। ये है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, ये है 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, ये है ज़ीरा आधा चमचा, ये 6-7 लौंग है, ये तेज़पात के 2 पत्ते हैं, ये नाजरीन दड़ा मिर्च है आधा चमचा, और ये है 1 टेबल स्पून नमक। ठीक है नाजरीन इसमें बाकी मसालों को भी आपको पता है, लेकिन एक खसूसी तौर पर मैंने जो इसमें लौंग और तेज़पात डाला है उसका एक ऑब्जेक्टिव है कि कुछ लोगों को शलजम का टेस्ट जो है वो पसंद नहीं होता, उसके अपने एक टेस्ट जो शलजम का अपना टेस्ट है, उस टेस्ट को मिनिमाइज़ करने के लिए या ख़त्म करने के लिए इसमें मैंने तेज़पात और 6-7 लौंग डाल दिए। तो लौंग के और तेज़पात के अपने हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं इंशाअल्लाह, और इससे इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। और इंशाअल्लाह आप इस बात पर मजबूर हो जाएंगे कि आप शलजम की सब्ज़ी की जो खसूसियात है जिसके फ़ायदे उसके हैं उससे इंशाअल्लाह आप मुस्तफ़ीद होंगे। अब इसमें ये मसाला थोड़ा सा हम भूनेंगे नाजरीन। अब इसमें हम डालेंगे 1 किलो शलजम, आपको नज़र आ रहा है माशाल्लाह। नाजरीन इसको इस तरह आप काटेंगे, अगर आप अपनी मर्ज़ी का कोई साइज़ इसमें रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। इसमें ये अभी हम 1 किलो शलजम जो है वो डालेंगे। ठीक है नाजरीन, ये चूँकि पकने से थोड़ा सा कम हो जाता है इसलिए ये आप परेशान ना हो, ये कम होगा। ठीक है नाजरीन, ये अपना पानी भी छोड़ेगा इंशाअल्लाह, और आँच को थोड़ा सा कम कर देते हैं इसको। नाजरीन इस मसाले में थोड़ा सा इसको भूनेंगे 5 मिनट के लिए। ठीक है नाजरीन, ताकि ये जो हमारा शलजम है ये है वो अच्छे तरीके से मसाला ले ले। 5 मिनट तक तकरीबन इसकी हम बुनाई करेंगे इसी मसाले में। इंशाअल्लाह नाजरीन मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कि इस तरह आप शलजम बनाएंगे तो आपको मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। नाजरीन आप देखें माशाल्लाह जो शलजम है वो माशाल्लाह मसाले में अच्छे तरीके से हमने मिक्स किए है। इसको तकरीबन 5 मिनट के लिए इसको हल्की आंच पे आप इस तरह करें
تاکہ یہ جلے بھی نہیں نیچے سے مسالہ، اور مسالہ جو ہے وہ جذب ہو جائے۔ اس سٹیج پر ہم آنچ کو تھوڑا سا تیز کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین، اور اس میں ہم ڈالیں گے 2 کپ پانی، لیکن ناظرین یہ نوٹ کر لیں گرم پانی ڈالنا ہے، ٹھنڈا پانی نہیں ڈالنا، ٹھیک ہے، اس کا اپنا لاجک ہے۔ ناظرین ہمارا شلجم ہے وہ گرم ہے، پانی آپ ٹھنڈا ڈالیں گے تو پھر شلجم جو ہے نا، پھر وہ اس کا وہ ٹیسٹ کا بھی مزہ نہیں رہتا، اور اس کا پکنے میں بہت زیادہ ٹائم پہ لیتا ہے۔ اور ناظرین میں اس سٹیج پر آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ کو جلدی ہو، فوراً آپ نے یہ سالن بنانا ہو، ایمرجنسی ہو، تو اس کو آپ کوکر میں بھی بنا سکتے ہیں، لیکن اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو کوکر میں جب ڈالیں گے تو جب کوکر کا آواز آئے گا، سیٹی آئے گی، تو سیٹی کے بعد آپ کو اس کو جسٹ فار 4 to 5 منٹس اس کو پکائیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو انشاءاللہ اس طریقے سے بھی آپ بہترین بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح پکائیں گے انشاءاللہ، تو ابھی دیکھو اس پہ میں نے 2 کپ پانی ڈال دیا ہے ماشاءاللہ۔ اس کو پہلے بوائل آنے تک اس طرح تیز آنچ پر رکھیں، بوائل اس کا آ جائے انشاءاللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں چونکہ میں نے گرم پانی ڈال دیا ہے تو بوائل فوراً اس میں آئے گا انشاءاللہ۔ اور بوائل آنے کے بعد آپ اس کو ہلکی آنچ پر رکھیں اور 30 منٹ تک اس کو پکانے دیں انشاءاللہ، پکنے دیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ ماشاءاللہ 30 منٹ ہو گئے ہیں۔ اب ہم یہ جو شلجم کا سالن ہے اس کو انشاءاللہ چیک کریں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بالکل یہ انشاءاللہ نظر آ رہا ہے کہ یہ بالکل زبردست پک چکا ہے۔ اس کا کوئی انشاءاللہ اس کو آپ ٹرائی کریں، اس کا کوئی جو ہے جو شلجم کا اپنا جو ٹیسٹ ہے یا جو اس کا جو خوشبو ہے، اسمیل ہے ناظرین، وہ اس میں بالکل نہیں ہے۔ یہ اس میں تھوڑا سا پانی ابھی رہتا ہے، اور یہ جو اس کا شوربہ ہے اس کا اپنا مزہ ہے۔ میں تو اسی طرح ہی پکاتا ہوں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے اس میں شوربہ رکھنا ہے تو اس کو اس سٹیج پر آپ اس کو اتار دیں، بس یہ پک چکا ہے ناظرین۔ اگر آپ نے خشک شلجم بنانا ہے، یعنی بالکل پانی اس میں نہ ہو، تو اس کو تیز آنچ پر آپ رکھ لیں اور اس کو اچھی طریقے سے اس میں یہ جو ہے چمچے کی مدد سے اس کو آپ بالکل اس کو کوٹ دیں، اور اس کو ساتھ ساتھ اس کا پانی بھی خشک ہو جائے گا، اور یہ کوٹا ہوا آپ اگر پسند کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ دیکھیں ناظرین ماشاءاللہ اس کا لک زبردست ہے۔ اس کو ہم ابھی تھوڑا سا 5 منٹ کے لیے دم پر بالکل ہلکی آنچ پر رکھیں گے انشاءاللہ ناظرین۔ یہ میں نے آپ کو بتا دیا، یہ جو اس کا ہے یہ جو اس کا سٹیج ہے، یہ بالکل شلجم تیار ہے۔ شوربہ اس میں تھوڑا سا ہونا چاہیے۔ ناظرین اب ہم تھوڑے سے سبز مرچ اور تھوڑا سا سبز دھنیا ڈالیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ 6-7 عدد سبز مرچ ہے اور تھوڑا سا دھنیا آپ ڈالیں گے۔ آپ اپنی مرضی کے مطابق اس میں جتنا بھی ڈالنا چاہتے ہیں آپ اس میں ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور اس کو ہم صرف اور صرف 5 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پر دم کے لیے رکھیں گے، تاکہ اس میں یہ جو ہمارے دھنیا ہے اور جو مرچ ہے اس کا ٹیسٹ بھی ساتھ شامل ہو جائے انشاءاللہ۔ 5 منٹ ہو گئے ہیں ماشاءاللہ۔ جو شلجم ہے اس کا جو دم کا ٹائم ہے وہ بالکل کمپلیٹ ہے۔ اب آگ ہم بند کر دیتے ہیں ناظرین۔ اس کو میں ڈش آؤٹ کر کے پھر آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ۔ ناظرین ماشاءاللہ شلجم کا سالن جو ہے وہ میں نے ڈش آؤٹ کر دیا ہے۔ آپ اس کا لک دیکھیں انشاءاللہ ناظرین، یہ آپ کو جس طرح اس کا لک زبردست ہے، انشاءاللہ اس سے بہتر اس کا ٹیسٹ ہوگا ناظرین۔ اس میں جو شلجم کا روایتی جو سمیل ہے، جو اس کی اپنی ایک بو آتی ہے شلجم والی، بہت رزق ہے، لیکن کچھ لوگوں کو پسند نہیں ہے، وہ اس میں بالکل نہیں ہے ناظرین۔ یہ بہت ٹیسٹی شلجم ریسیپی ہے، اس کو آپ ضرور ٹرائی کریں ناظرین۔ میں ہر اینگل سے آپ کو دکھاتا ہوں، آپ ذرا اس کا لک دیکھیں۔ اور ناظرین اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے تو کائنڈلی ناظرین اس کو لائک کریں، اپنے ریلیٹیوز اور اپنے فرینڈز کے ساتھ اس کو شیئر کریں، اور ناظرین کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہیں اور ہماری حوصلہ افزائی بھی ہو۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین۔